अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। नाजरीन, आज हम अमेरिका की एक ऐसी स्टेट की सैर करने जा रहे हैं जहां इंसानी जिंदगी के आसारात 21,000 साल पहले के दरियाफ्त हुए। इस छोटी सी स्टेट के लोग अमेरिका के अमीर तरीन लोग कहलाते हैं। हर इंग्लिश मुल्क की तरह यहाँ भी फहाशी अरूज पर रहती है। यहाँ के समुंदर में दुनिया की खतरनाक तरीन मछली शार्क इंतहाई आम पाई जाती है। तो मोहतरम नाजरीन, आज हम सैर करने जा रहे हैं मैरीलैंड की। आज की वीडियो इंतहाई इंटरेस्टिंग है, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ में लगी घंटी की अलामत को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। तो चलें वीडियो का आगाज करते हैं। मैरीलैंड जो कि अमेरिका की एक खूबसूरत स्टेट है, जो अपनी कुदरती खूबसूरती और खूबसूरत जगराफिया के हवाले से पूरे स्टेट ऑफ अमेरिका में अपनी एक अलग पहचान रखती है। मैरीलैंड की सरहदें जनूब में वर्जीनिया, मगरिब में मगरबी वर्जीनिया, शुमाल में पेंसिल्वानिया, मशरक में डेलावीर और बहिरा ओकियानूस और जनूब मगरिब में वाशिंगटन डीसी के कौमी दारुल हुकूमत से मिलती है। मैरीलैंड में बोली जाने वाली जुबान सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश है। मैरीलैंड का दारुल हुकूमत एनापोलिस है, जो स्टेट का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। इस शहर से खूबसूरत दरिया सेवोर्न भी गुजरता है। ये स्टेट का सियासी, समाजी और इक्तिसादी शहर है। इस शहर को 1649 में आबाद किया गया। ये शहर 21.01 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है और इस शहर की कुल आबादी 2020 की मर्दमशुमारी के मुताबिक 40,812 लोगों पर मुश्तमिल है। ये शहर इंतहाई खूबसूरत है। यहाँ सफाई का खास ख्याल रखा जाता है। रूल्स की खिलाफ वर्जी करने पर जुर्माना भी आयद किया जाता है। मोहतरम नाजरीन, मैरीलैंड में शादियाँ इंतहाई धूमधाम और खूबसूरत अंदाज में की जाती हैं। लेकिन आपको बताता चलूं, यहाँ लोग शादियों से ज्यादा ओपन रिलेशनशिप पर एतमाद करते हैं। ये लोग पहले 2 से 3 साल बगैर शादी के साथ रहते हैं, फिर शादी की तरफ आते हैं। बहुत से लोगों ने 5-5 साल रिलेशन रखने के बाद भी अलहदगी का फैसला किया। ये लोग शादी में तमाम रिश्तेदारों को इनवाइट करते हैं। शादी चर्च में की जाती है। लड़की सफ़ेद रंग का खास लिबास और लड़का 3 पीस पेंट कोट पहनता है। लड़की अपने वालिद के साथ चर्च में आती है, जहां दुल्हा इंतजार कर रहा होता है। लड़की का बाप लड़की का हाथ लड़के को पकड़ाता है और दोनों स्टेज पर पादरी के पास खड़े होकर मैरिज एग्रीमेंट साइन करते हैं। फिर दोनों एक दूसरे को अंगूठी पहनाते हैं। तमाम रिश्तेदार खड़े होकर मुबारकबाद देते हैं। बाकी के तमाम प्रोग्राम मैरिज हॉल में होते हैं, जहां रक्सो सुरूर की महफिल सजाई जाती है। बेहतरीन खाने और दुनिया की आला शराब पेश की जाती है। मेहमान नए जोड़े को गिफ्ट्स देते हैं। नया जोड़ा शादी खत्म होने के फौरन बाद हनीमून के लिए किसी भी अच्छे से मकाम को सिलेक्ट करते हैं और एज सून एज पॉसिबल वहां जाते हैं। नाजरीन, दुनिया की खतरनाक तरीन मछली शार्क मैरीलैंड के समुंदर में इंतहाई आम है। बेशुमार ऐसे हादसात हो चुके हैं कि शार्क की वजह से कई 100 इंसानों की जान जा चुकी है। शार्क के बारे में कहा जाता है कि ये जानवर 444 मिलियन सालों पहले का है और आज दिन तक मौजूद है। मैरीलैंड के लोग इंतहाई खूबसूरत और इंग्लिश नस्ल के हैं। लड़के हो या लड़कियां पैंट शर्ट का इस्तेमाल करते हैं। ये लोग फिटनेस का बहुत ख्याल रखते हैं। सुबह के टाइम मॉर्निंग वॉक करना और रात के टाइम जिम जाना इनके मामूल का हिस्सा है। ये लोग स्लिम स्मार्ट रहना पसंद करते हैं। नाजरीन, मैरीलैंड की कुल आबादी 61,77,224 लोगों पर मुश्तमिल है। आबादी के लिहाज से ये अमेरिका की 19वीं बड़ी स्टेट है। यहाँ के लोगों की औसत उम्र 76 साल है। यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 244 लोग रहते हैं। अगर हम यहाँ के लोगों की फीकस आमदनी पर नजर डालें तो सालाना $87,063 कमाते हैं।
آمدنی کے حوالے سے میری لینڈ پہلے نمبر پر آتا ہے۔ یہاں ڈھونڈنے سے بھی غریب نہیں ملتا۔ لوگوں کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ ان کی اپنی لگژری گاڑیاں اور بڑے بڑے خوبصورت گھر موجود ہیں۔ یہ لوگ سال کے صرف 8 مہینے ہی کام کرتے ہیں، 4 مہینے صرف اپنے ہمسفر یا گرل فرینڈ کے ساتھ انجوائے کرتے ہیں اور دنیا گھومتے ہیں۔ ناظرین، میری لینڈ کا سمندر انتہائی خوبصورت اور صاف ستھرا ہے۔ یہاں کا سمندر نیلا پانی رکھتا ہے۔ میری لینڈ میں آپ کو خوبصورت سنوبر کے درخت جگہ جگہ دیکھنے کو ملیں گے۔ سنوبر لکڑی مہنگی فروخت ہوتی ہے اور یہ کاروبار میری لینڈ کھل کر کرتا ہے۔ میری لینڈ میں دریا، خوبصورت ندی نالے، آبشاریں اور سرسبز پہاڑی میدانی علاقے سب موجود ہیں۔ میری لینڈ میں شکار کرنا ممنوع ہے۔ ایسا کرتے پکڑے جانے پر سخت سزا اور جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ میری لینڈ کے لوگ کھانوں میں سی فوڈ اور سور کا گوشت بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ یہاں آپ کو ہر جانب سور کا گوشت استعمال ہوتا نظر آئے گا۔ 99% آبادی کا مذہب کرسچن ہے، اس لیے حرام کھانے ہی ملتے ہیں، مسلمان نہ ہونے کے برابر ہیں۔ اس لیے جب بھی آپ جائیں کھانوں کا خاص خیال رکھیں۔ ناظرین، میری لینڈ کی سرزمین سے انسانی زندگی کے اثرات 21,000 سال پہلے کے موجود ہیں۔ ماہرین آثار قدیمہ کا کہنا ہے کہ یہاں سے ہزاروں سال پہلے تیر کے نشانات اور پتھروں سے بنی موتیوں کے مالا بھی ملی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے صدیوں پرانے امریکی قبائل یہاں رہا کرتے تھے۔ 1608 میں کیپٹن جان سمتھ اس علاقے پر پہنچنے والے پہلے یورپی باشندے تھے۔ 1788 میں اس خطے کو امریکہ کی 7ویں اسٹیٹ بنایا گیا۔ میری لینڈ کی معیشت کا دار و مدار قدرتی آئل، قدرتی گیس اور بیش قیمتی معدنیات پر منحصر ہے۔ یہ ملک لاکھوں ڈالرز کی اشیاء دوسری ریاستوں کو بیچتا بھی ہے اور خریدتا بھی ہے۔ امپورٹ ایکسپورٹ کا ایک بہترین کاروبار یہاں چلتا ہے۔ میری لینڈ کا موسم 2 حصوں پر مشتمل ہے، سردی اور انتہا کی سردی، پھر نارمل گرمی اور پھر دوبارہ سے انتہا کی سردی۔ سردیوں میں ملک کا زیادہ تر حصہ سفید برف کی چادر میں لپٹ جاتا ہے۔ زیادہ برف باری کی صورت میں ملک کے بیشتر حصے بند ہو جاتے ہیں۔ تمام سرکاری اور پرائیویٹ دفاتر میں تعطیل عام کر دی جاتی ہے۔ میری لینڈ میں تعلیم کا بہترین نظام موجود ہے۔ لوگ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں۔ لوگ زیادہ تر آن لائن کام کرتے ہیں۔ تعلیم کے ساتھ ساتھ میڈیکل کا شعبہ بھی انتہائی زبردست ہے۔ اعلیٰ سے اعلیٰ علاجات بآسانی کروائے جا سکتے ہیں۔ میری لینڈ کے ہر شہری کی انشورنس ہوتی ہے جس سے میڈیکل بالکل فری ہو جاتا ہے۔ ناظرین، میری لینڈ میں روڈز کا بہترین نظام موجود ہے۔ کھلے اور بڑے روڈز دوسری ریاستوں میں بھی داخل ہوتے ہیں۔ یہاں ٹرین اور میٹرو کا بہترین اور صاف ستھرا نظام بھی موجود ہے جو کہ دوسری ریاستوں میں بھی جاتی ہیں۔ لوگ ایک ریاست سے دوسری ریاست جانے کے لیے ٹرین کا استعمال کرتے ہیں۔ میری لینڈ میں آپ کو دنیا کی مہنگی سے مہنگی اور اعلیٰ سے اعلیٰ شراب بآسانی ملے گی، کیونکہ یہاں شراب کا بیچنا لیگل ہے، اس لیے لوگ کھلے عام شراب بیچ بھی رہے ہیں اور پی بھی رہے ہیں۔ 12 سال سے کم عمر بچے نہ خرید سکتے ہیں اور نہ ہی پی سکتے ہیں۔ ڈانسنگ کلبز آپ کو جگہ جگہ دیکھنے کو ملیں گے جہاں ملکی اور غیر ملکی لوگ جم کر انجوائے کرتے ہیں۔ میری لینڈ کا اوشن سٹی دنیا کے خوبصورت ترین شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ یہ شہر سمندر کے اوپر بنایا گیا ہے۔ سالانہ 50 لاکھ سے زائد ٹورسٹ یہاں گھومنے آتے ہیں۔ یہ بالکل ایک خوابی شہر ہے۔ لوگ اس شہر میں آ کر بہت انجوائے کرتے ہیں۔ گرمیوں میں لوگ اس شہر کی بیچز پر خوب انجوائے کرتے ہیں۔ یہ شہر مکمل ایک تفریحی مقام ہے۔ پورے میری لینڈ میں آپ کو بہترین ہوٹلز، ریزورٹس اور شاپنگ مالز بآسانی دیکھنے کو ملیں گے۔ یہاں سالانہ 70,000 سے زائد نئے شادی شدہ جوڑے ہنی مون منانے آتے ہیں۔ میری لینڈ اپنا قومی دن 25 مارچ کو مناتا ہے۔ اس دن پورے اسٹیٹ میں جشن ہوتا ہے، آرمی کی پریڈ ہوتی ہے، جگہ جگہ پر ایونٹس منعقد کیے جاتے ہیں۔
لوگ خوب انجوائے کرتے ہیں۔ تو محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری میری لینڈ کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔